बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नसरुल्लाह मलिक। नाज़रीन, वज़ीर ख़ज़ाना हफीज़ शेख साहब की शिकस्त के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़े जारहाना मूड के अंदर है। आज पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। वहाँ पर वज़ीर आज़म ने जिस खदशे का इजहार माजी में किया जा रहा था, कुछ दिनों से कहा जा रहा था कि PTI के कुछ अरकान ने वफादारियाँ तब्दील की हैं, खुलकर इस पर बात की और कहा कि उनके 16 के करीब अरकान इधर से उधर हुए हैं। करप्शन के इल्ज़ामात भी लगे और कई रोज से वफाकी वज़रा ये बयान दे रहे हैं कि उनके वोट खरीदे गए, लेकिन साथ ही उन्हीं अरकान के साथ वज़ीर आज़म कल एतमाद का वोट लेंगे। और एतमाद के वोट लेने के हवाले से बड़े पुरएतमाद हैं वज़ीर आज़म। वो समझते हैं कि अगर किसी ने उनसे इख्तलाफ करना है तो कल खुल कर करे, पैसे लेकर अपनी वफादारी तब्दील ना करे। साथ साथ इत्तेहादी जमातों से भी राब्ते हुए और इत्तेहादी जमातों ने भी यकीन दहानी ज़रूर कराई। अगरचे GDA ने अपनी कुछ रिजर्वेशन का इजहार किया है कि सिंध के अंदर जो GDA के साथ किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, उससे GDA भी काफ़ी नाराज़ दिखाई देता है। इसके साथ साथ कि क्या जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ जो बयानबाजी की गई वज़रा की तरफ से, फिर वज़ीर आज़म साहब की तरफ से, उस पर भी बड़ा एक वाज़ेह जवाब दे दिया एक एलामिया की शक्ल में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। दुख का इजहार भी किया और कहा कि जहाँ इलेक्शन जीत जाते हैं वहाँ खुश होते हैं, जहाँ हार जाते हैं वहाँ नाराज़गी का इजहार करते हैं, और ये रवश दुरुस्त नहीं है। सियासत का अलमिया बहरहाल पाकिस्तान में ये है, कोई भी सियासी जमात हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो, PMLN हो, पीपल्स पार्टी हो, इदारों के हवाले से जब जीत जाएं उनका मौक़िफ़ कुछ और होता है, जब हार जाएं तो मौक़िफ़ कुछ और होता है। फिर ख़ास तौर पे वज़ीर आज़म ने जो इतना बड़ा स्टेप लिया कल एतमाद का वोट लेना, क्या एतमाद का वोट लेते हुए उन्हें इस बात का खदशा नहीं है कि जिन लोगों ने अब वफादारियाँ तब्दील की ये फिर कोई ऐसा हाथ दिखा सकते हैं? लेकिन साथ साथ वज़ीर आज़म और वज़रा तो ये कहते हैं कि पैसे के जोर पे लोगों ने अपने वोट नहीं दिए। इस बात का जायजा लेने की कोशिश नहीं की जा रही कि जो एक ग्रुप पार्टी के अंदर है उस ग्रुप को भी एक बड़े आदमी की हमायत हासिल है, और बड़े आदमी की हमायत हासिल होने के बाद वो लोग नाराज़ भी हैं। इमरान खान साहब से नाराज़ हैं, वज़ीर आज़म साहब से नाराज़ हैं, और वो साथ चलना नहीं भी चाहते। क्या इस तरफ भी PTI तवज्जो देगी या महज इल्ज़ाम तराशी करके ही सियासत को आगे बढ़ाते रहेगी? इसमें भी आज के प्रोग्राम इसका भी जायजा लेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं जनाब मलिक अहमद खान साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा हैं, रुकन सूबाई असम्बली। मलिक साहब का बहुत शुक्रिया। लाहौर स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं राजा यासर हमायूं सरफराज साहब, सूबाई वज़ीर है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। रुबीना कायम खानी साहबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा, रुकन कौमी असम्बली, हमारे साथ कराची से मौजूद हैं। तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। राजा साहब, प्रोग्राम का आगाज़ आपसे कर लेते हैं। एतमाद का वोट लेना एक बड़ा चैलेंज भी है, जैसा कि हफीज़ शेख की इलेक्शन को आप बड़ा ईजी ले रहे थे, एतमाद के वोट को भी बड़ा इजी ले रहे हैं, वहाँ एक अपसेट हो गया, यहाँ हो गया तो फिर क्या होगा? देखिए, इजी लेना और ना डरना ये दो अलग बातें हैं, और हमारे जो वज़ीर आज़म साहब हैं उनमें बहरहाल ये क्वालिटी है कि वो डरते नहीं हैं किसी चीज़ से, क्योंकि एक तो आउटकम्स के साथ आपके क्या मफादात जुड़े हुए हैं। अगर खुदा ना खास्ता उनको एतमाद का वोट नहीं मिलता तो ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो जाएगा? उन्होंने अपनी तकरीर में भी क्लियर किया, उनकी कोई ना तो अटैचमेंट है, अगर वो प्राइम मिनिस्टर बने हैं तो मुल्क को ठीक करने के लिए ये सियासी बयानबाजी है जी। वैसे हर बंदा कहता है मैं तो मुल्क ठीक करने आया हूं, मुझे वज़ारत उस्मानी चाहिए, लेकिन छोड़ना भी नहीं चाहता। लेकिन जिस बोल्ड स्टैंस प्राइम मिनिस्टर साहब ने लिया है, आज तक तारीख में पहले किसी ने लिया। आप बयानबाजी तो ठीक है सब करते हैं, लेकिन जो आप बात कर रहे हैं वो इस बात की दलील है कि उनको कतन कोई इस चीज़ से गर्ज नहीं है कि कल का आउटकम क्या होगा। वो चाहते हैं अगर, और उन्होंने बात की भी कि अगर जो लोग नहीं चाहते गवर्नमेंट के साथ चलना वो ओपनली कहें। उन्होंने कहा मैं इज्जत के साथ आपके मौक़िफ़ जो भी है। बड़ी माफ़ी चाहता हूँ आपसे, इस बात पे इख्तलाफ करता हूँ। ये जो असूल की सियासत, नज़रियाती सियासत, खिदमत की सियासत, ये मेरे ख्याल में कोई हजम होती नहीं बात। जब आप उसी MKM के साथ जाते हैं जिस पर आप एतराज़ किया करते थे, जिनके खिलाफ मुकदमा लेके आप कराची जाने की बात करते थे, उन्हीं परवेज़ आई साहब के साथ आप खड़े हैं जिनके बारे में जो कुछ आप कहा करते थे मैं दोहराना नहीं चाहता, शेख रशीद साहब, बाबर रहमान साहब, सबकी एक लंबी फहरिस्त है, लेकिन आपने सिर्फ इक़्तिदार के लिए इन सबको साथ मिलाया, महज इक़्तिदार के लिए। नहीं, ऐसी बात नहीं है। आप अगर दुनिया की आप तारीख उठा के देखें ना, रिलीजियो पॉलिटिकल जो स्ट्रगल्स होती हैं उसमें जो लोग आपके मुखालिफ होते हैं, अगर आपके वो पीछे लग जाएं तो फिर कोई फर्क नहीं पड़ता। आप चाहे कोई रिलीजियो पॉलिटिकल मूवमेंट देखें, जिन लोगों से आप इख्तलाफ करते हैं, कल वो आपके हाथ पे बैत कर लें तो इसका मतलब है कि अब वो आपके पीछे लगे हैं। तो ऐसे नहीं हुआ कि इमरान खान साहब कोई शेख रशीद की पार्टी में शामिल हो गए हैं, जब परवेज इलाही की पार्टी में शामिल हो गए। परवेज इलाही और शेख रशीद इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं, तो ये दो मुख्तलिफ बातें हैं, और ये कोई सिर्फ आज इमरान खान साहब नहीं कर रहे। हिस्टोरिकली जितने लीडर्स हैं वो ऐसे ही करते आए हैं कि जब उनको जो लोग उनके सबसे बड़े मुखालिफ होते हैं उनके पास आ जाएं और उनको अपना लीडर मान लें तो फिर उनको ये जो 16 जिनको आज उन्होंने कहा कि ये वफादार नहीं रहे, कल ना रहे तो क्या होगा?
تو کل نہ رہے تو پھر ہم پرائم منسٹر نہیں رہیں گے عمران خان صاحب. اس میں کیا کوئی صاف سی بات ہے, اس میں کتنا کیا پھر ساتھ یہ دھمکی دینا سڑکوں پر لے کر آؤں گا چھوڑوں گا نہیں, یہ سیاست obviously دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ نے پی ٹی آئی کے اگر کسی نے بھی دیکھیں ایک شخص ہے وہ پی ٹی آئی کو جوائن کرتا ہے الیکشن سے پہلے, عمران خان صاحب کو یا پارٹی کی سینئر لیڈرشپ کو یہ باور کرا کے کہ میں پی ٹی آئی کے نظریات کے ساتھ ہوں, میں مان گیا ہوں, عمران خان کو لیڈر مانتا ہوں اور عمران خان کے ساتھ مل کے کرپشن کا خاتمہ کروں گا. آج اگر اس کے مفادات پورے نہیں ہو رہے اور وہ پارٹی چھوڑنا چاہتا ہے تو پارٹی کے ووٹ لے کے وہ آیا نا, ظاہر ہے اس کے اپنے ووٹ بھی ضرور ہوں گے لیکن بہت سارے ووٹ اس نے پارٹی کے لیے مینڈیٹ لیا ہے, پارٹی کے لوگوں نے ووٹ دیا اس کو, تو اس کے خلاف اگر وہ ڈیورنگ اپنے 5 سال کے ٹینیور کے درمیان وہ پارٹی چھوڑتا ہے, فلور کراس کرتا ہے, تو اس کے خلاف احتجاج کرنا پارٹی کے ورکر کا حق ہے. ٹھیک ہے. روبینہ قائم خانی صاحبہ, یہ جو ووٹ ملے یوسف زئی گیلانی صاحب کو, وہ آپ کی خاتون مسلم لیگ نواز کی جو وہیں سے کینڈیڈیٹ تھی اسلام آباد سے, ان کو تو نہیں ملے. کل کیا وزیر اعظم جب اعتماد کا ووٹ لیں گے, اس حوالے سے بھی کوئی اپوزیشن جماعتوں کی کوشش ہے کہ جو اس وقت یوسف زئی گیلانی پر اعتماد کر رہے تھے کل وزیر اعظم پر اعتماد نہ کریں؟ دیکھیں نذر اللہ ملک صاحب, میں یہ کہوں گی کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کا جہاں تک معاملہ آتا ہے, وہ ایک جو ہے بڑے پروقار پرائم منسٹر رہ چکے ہیں, پرائم منسٹر کے عہدے پہ رہ چکے ہیں, اور جو ہے جس طرح سے انہوں نے اس وقت بھی 2008 سے 2013 تک جب اسمبلی چلائی تو اس میں ان کی جو خاص طور پر ایون وہ ہم لوگوں کے مطلب جو میں بھی اس وقت پارلیمنٹ کی ممبر تھی, تو نہ صرف اپنے حکومتی ممبران کو بڑے اچھے اور خوش اسلوبی کے ساتھ وہ لے کر چلتے تھے, اپوزیشن کے ساتھ بھی ان کا بڑا رویہ اچھا تھا. اب یہاں پر جو ہے یہ پرابلم ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے خود اپنے حکومتی ارکان کو جو ہے وہ سیٹسفائی نہیں کر پا رہے, ان سے ملنا پسند نہیں کرتے. آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے دنوں کافی جو ہے بلوچستان سے اب تو ملے, آج پارلیمانی پارٹی کا اجلاس سے بلایا اور ملے, اب ملاقاتیں ہوں گی میرے خیال میں. دیکھیں اب ملنے سے مطلب وہ جب پانی سر سے گزر جائے اور پھر آپ اس کے بعد جو ہے وہ اپنے آپ کو صحیح کریں تو وہ جو ہے وہ سمجھ میں نہ آنے والی بات ہے, اور یہیں پر آپ کی انکمپیٹنسی جو ہے وہ نظر. لیکن وزیر اعظم جو یہ بات کہہ رہے ہیں کہ ووٹ خریدے گئے, پیسے کا استعمال ہوا, آپ سمجھتی نہیں ہے کہ پیسے کا استعمال بڑا الزام لگ رہا ہے خاص طور پر زرداری صاحب کے حوالے سے کہ ووٹ انہوں نے خریدے؟ دیکھیں وہ یہ زرداری صاحب کے اوپر تو میں یہ کہوں گی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کے ساتھ تو ایک بغض ماویہ ہے, اور کیونکہ ان سے خود سے سسٹم چلتا نہیں ہے تو یہ جو ہے وہ لے دے کے جو ہے وہ ہر دفعہ کسی نہ کسی چیز میں جو ہے وہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کو لے آتے ہیں یا جو ہے وہ زرداری صاحب کو لے کر آ جاتے ہیں, جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت کی جتنی قربانیاں شاید اور جماعتوں میں آپ کو نظر نہیں آئیں گی. لیکن میں یہ کہوں گی کہ اگر تو پھر آپ جب سینٹ چیئرمین جب منتخب ہوئے تھے اس وقت جو عمران خان صاحب نے جو پھر 14 ووٹس اگر ان کو وہ پڑے تھے کہیں سے بھی, تو وہ کیا خرید و فروخت ہوئی تھی؟ جب اپنی باری ہوتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ جو ہے یہ یہاں پر لوگوں کو خریدا گیا ہے, اور جب آپ کی مطلب اس میں ٹائم میں تو آپ بڑے جو ہے وہ ریاست مدینہ کی بات کرنا شروع کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بالکل جو ہے فری اینڈ فیئر الیکشن ہوا ہے. تو یہ ساری باتیں یہ جو میں یہ کہوں گی کہ جو جناب یوسف رضا گیلانی صاحب کو جو ووٹ پڑے ہیں وہ اصل میں یہ غصہ دکھایا ہے حکومتی ارکان نے عمران خان صاحب کو, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ خود جو ہے وہ انہوں نے اپنے ووٹ ضائع کر کے, ایون میں یہ کہوں گی کہ ان کو تو اپنے آپ پہ خود اعتماد نہیں ہے عمران خان صاحب کو کہ وہ انہوں نے خود جو ہے وہ حفیظ شیخ کے خلاف جو ہے وہ ووٹ بلکہ وہ کسی کو دیا بھی نہیں اور ریجیکٹ کر دیا, تو وہ خود بھی میرے خیال سے وہ جو ہے وہ ناخوشی نظر آتے ہیں اپنے سسٹم سے. تو یہ چیزیں جو ہے وہ ساری اگر سب باتوں کی ایک ہی بات ہے کہ یہ لوگ جو ہے انکمپیٹنٹ ہیں, ان کی انکمپیٹنسی جو ہے وہ دن بہ دن جو ہے وہ کھلتی جا رہی ہے, اور یہ پاکستان چلانے کے متحمل نہیں ہیں. پلیز خدارہ میں تو یہ کہوں گی کہ اللہ کرے کل جو ہے وہ پرائم منسٹر صاحب کو جو ہے اعتماد کا ووٹ نہ ملیں, کیونکہ اس طرح کی نااہل لوگ جو ہیں اگر ملک پہ مسلط رہے تو پھر سسٹم کا چلنا بہت مشکل, اور آلریڈی پاکستان جو ہے وہ بہت زیادہ سفر کر چکا ہے, اور اگر اس طرح کی انکمپیٹنسی رہی تو پھر جو ہے وہ آگے حالات پتہ نہیں کیا ہوں گے. واپس آتا ہوں ملک احمد خان صاحب, جی میں آتا ہوں آپ کی طرف واپس آتا ہوں. ملک احمد خان صاحب,
بے شک آپ اعتراض کریں، لیکن کیا یہ جرت مندانہ فیصلہ نہیں ہے کہ حفیظ شیخ صاحب کے ہارنے کے باوجود وزیراعظم اعتماد کا ووٹ لینے میدان میں آگے؟ اچھا دیکھیں ملک صاحب، میرا تو بڑا سیدھا سا مدعا ہے، اور وہ یہ ہے کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ کی جو پوری فلسفی ہے وہ آپ کل اپنی پوری سپیچ میں بھی آپ نے وہی بات کی، اور اسی کے اوپر آپ کی بیسڈ ہے کہ میں کرپشن کے خلاف کھڑا ہوں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کی پوری پچھلے 2.5 سال کی ان کی گورنمنٹ دیکھ لیں اور اسے پہلے کی بات دیکھ لیں، کرپشن کے لیے پھر ضروری ہے کہ اس پہ کوئی شائبہ نہ ہو کہ یہ پرسیکیوشن ہے، ڈیو پروسیس ملا ہو، یہ لگے کہ پروسیکیوشن ہے، اکراس دا بورڈ ہے، اور اس میں بالکل فیئرنیس ہے اور لوگوں کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہو رہی. لیکن اگر آپ کرپشن کے خاتمے کے لیے صرف ایک اپنے پولیٹیکل اوپوننٹس کے خلاف اس کو ایز اے ٹول یوز کریں گے تو اس کو ماننے کا کوئی نہیں، بلکہ وہ غالباً پھر پروسیکیوشن کی نسبت پرسیکیوشن تصور کی جائے گی، اور مانا یہ جائے گا کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا ٹول ہے، اس کو اینٹی کرپشن یا اینٹی گرافٹ ڈرائیو کے طور پہ آپ کی بات کو تسلیم کوئی نہیں کرے گا. الفاظ کے معنی بدل گئے ہیں. آپ نے کہا بڑی بہادری کی بات ہے، تو ریسنٹلی میری نظر سے ایک کتاب گزری جسٹس فضل کریم صاحب کی، اب میرا خیال اٹس اے مسٹ ریڈ. وہ کتاب کا عنوان ہے چینج از دی اونلی کانسٹنٹ، اور اس میں ایک ول ڈورانٹ کا انہوں نے حوالہ دیا ہوا ہے، ایک بڑے فیمس فلاسفر ہیں، آپ نے پڑھ رکھا ہوگا، جس میں انہوں نے کہا کہ شاید آج کل الفاظ کے معنی ایسے بدل گئے ہیں کہ پہلے جس کو بڑا معقول مشورہ کہا جاتا تھا، آج کل اس کو کاورڈنس کہا جاتا ہے. پہلے جس کو پریگمیٹزم کہا جاتا تھا، آج کل اس کو کاورڈنس کے طور پہ دیکھا جاتا ہے. پہلے جو اسٹوپیڈیٹی تصور کی جاتی تھی، آج کو بریوری مانی جاتی ہے. تو الفاظ کے معنی بدل گئے. غلط فیصلہ، پھر بہادری نہیں ہے، یہ درست فیصلہ نہیں ہے. نہیں دیکھیں، میرا یہ اس میں دیکھیں نا کہ اب دو کون سی چیزیں آپریشنل کیا ہوا ہے، آپریشنل کانسیکوینس کیا ہے اس فیصلے کا، کہ آپ نے امیڈیٹلی سیکشن 91 کی جو آرٹیکل 91 آف دی کانسٹیٹیوشن کی سب آرٹیکل 7 ہے، اس کو آپ 7 کو آپ نے پل ان کیا. ہوا کیا کہ پریزیڈنٹ نے اسی کی بنیاد پہ 91(7) کی بنیاد پہ یہ اسمبلی کو طلب کر لیا کہ وزیر اعظم اپنی میجورٹی لوز کر چکے ہیں. تو اس کے ساتھ جو آپ کا اگلا قدم ہے وہ یہ ہے کہ آپ میجورٹی آف دی ہاؤس کے لیے آپ کو دوبارہ یہ پروسیس کیا آپ نے وہ طلب کیا اور پریزیڈنٹ آپ سے کہیں، تو پھر آج تو آپ یو ہیو لاسٹ دا میجورٹی، یو آر نو مور دا پرائم منسٹر. پولیٹیکل موو ہے نا ملک احمد خان صاحب، پولیٹیکل موو یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے کہا کہ پریزیڈنٹ سے کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں وہ کہیں کہ آپ کی میجورٹی نہیں ہے اور ہم اعتماد کا ووٹ لے کے دکھاتے ہیں. نہیں، اس میں کیا ہوگا کہ غالباً پھر جو آپ کی یہ نہیں ہو سکتا ملک صاحب کہ آپ کسی ایک ایشو پہ ہائی مورل گراؤنڈ لیں، جو سوٹ کرتا ہے وہاں پر آپ ہائی مورل گراؤنڈ لیں، اور جو سوٹ نہیں کرتا وہاں پر ہائی مورل گراؤنڈ نہ لیں. اب یا تو جیسے آپ کا پورا یہ اس وقت موقف رہا ہے، جیسے آپ کے وزراء بھی اور آپ خود بھی بار بار یہ کہتے رہے کہ میں نے ایکسپیل کیا ان 20 لوگوں کو کے پی میں جنہوں نے کوئی کرپٹ پریکٹسز میں انوالو تھے. تو ابھی تو پھر آپ کی پارلیمنٹری پارٹی بڑی تھن میجورٹی کے ساتھ آپ پرائم منسٹر تھے، تو آپ کی پارلیمنٹری پارٹی میں ایٹ لیسٹ یہ 10 لوگ تو جن کے ووٹوں کے فرق کا پتہ چلا، یا وہ تو 16 کہہ رہے ہیں، 16 ہمارے ادھر ادھر ہوئے ہیں. نہیں، الیجڈلی وہ 16 کہہ رہے ہیں، لیکن الیجڈلی جو آپ کہہ رہے ہیں تو پھر آپ کو ان کی بنیاد پر قائم میجورٹی پہ تو آپ کو ووٹ لینا ہی نہیں چاہیے. تو پھر اگر ہائی مورل گراؤنڈ آپ نے لینی ہے سر، تو چلے آئیں، ہم الیکشنز میں چلتے ہیں اور الیکشنز میں جا کے فیصلہ کرتے ہیں. اور سیکنڈلی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی آپ کا آج میں نے سنا کہ جو ڈسکا کے الیکشن پہ الیکشن کمیشن کا جو فیصلہ تھا اس کے خلاف آپ سٹے لینے کے لیے بھی کورٹ میں گئے ہیں، تو ان ساری باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے میرا یہ اندازہ ہے کہ پرائم منسٹر اب فردر اس مشکل میں دن بدن اور ان کی جو کانسٹیٹیوشنل کرائسس ہے. ایک چھوٹی سی میں بریک لے لوں، پھر اس پہ بات کرتے ہیں کہ آپ پرائم منسٹر پھنستے چلے جائیں گے یا نکلنے کی طرف پرائم منسٹر جا رہے ہیں. پھر جو بات آپ نے کی کہ جب 20 اراکین کو کے پی کے سے نکالا گیا، تو اب اگر ان لوگوں پر الزام لگا کہ 16 اراکین ادھر سے ادھر ہوئے ہیں تو ان کے خلاف وزیر اعظم کارروائی کریں گے، تو کیسے کریں گے؟
पूनम एक बार फिर खुश आमदेद। यासर साहब जरा ये बताइएगा कि जिन लोगों को आप कह रहे हैं करप्ट हैं और ये बिकाऊ माल हैं, उनसे एतमाद का वोट लेके प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब फिर वज़ीर आज़म रहेंगे, कार्रवाई क्या करेंगे उनके खिलाफ? वैसे तो अगर आप कहें कि मैं प्राइम मिनिस्टर की किसी मूव को क्रिटिसाइज करूं तो वो तो मैं नहीं कर सकता, लेकिन मैंने बड़ा न्यूट्रल, हक सच की बात, मैंने अनबायस्ड होके इसको देखा है। बड़ी इंटेलिजेंट मूव की है प्राइम मिनिस्टर साहब ने, और वो किस तरह मैं अभी आपको साबित करता हूं। मैं बताता हूं ना जी, आप सुन रहे हैं, 3 ऑप्शंस थी उनके पास। एक ऑप्शन ये थी कि वेट करते ऑपोजिशन नो कॉन्फिडेंस वोट लेके आती, ठीक है, और उसमें फिर आप वीक ही रहते हैं। अगर आप गवर्नमेंट चलाते हैं तो बड़ा एक मॉरली भी और हर तरह से वीकनेस का सबूत होता। दूसरी ऑप्शन ये थी कि उनको फौरी तौर पे निकाल देते एक, या असेंबली तोड़ देते, उससे भी फौरी तौर पे एक बुरान पैदा हो जाता और फिर आपको क्लैरिटी भी नहीं आनी थी बहुत सारी चीज़ों में। अब उन्होंने उनको मौका दिया है, जो लोग हैं, अगर उन्होंने उनको कहा है कि आप आए, सामने आए, एक्सपोज हों, अगर आप खिलाफ हैं पार्टी के, फ्लोर क्रॉस करें। अगर वो फ्लोर क्रॉस कर जाएंगे ओपनली तो उसके बाद तो ऑब्वियसली असेंबली को एग्जिस्ट करने का कोई राइट नहीं रहेगा ना, क्योंकि दूसरी पार्टी भी फिर नहीं ले सकेगी 171, ठीक, लोग ही कम हो जाएंगे ना असेंबली में। तो इसलिए मेरा ख्याल है बड़ी अच्छी मूव है। कल ये दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। साख जरा समझनी बड़ी मुश्किल है, अगरचे वज़ीर आज़म साहब का यह बड़ा बयानिया है करप्शन से पाक सोसाइटी, लेकिन जरा थोड़ा सा माजी में चले जाए। सादर संजरानी साहब का केस आपके सामने रखूं, मैं सलीम मांडवी वाला साहब का केस रखूं, तब जरदारी साहब को वोट दिए थे इमरान खान साहब ने। आज अगर जरदारी साहब उनके खिलाफ वोट ले गए हैं तो ये बुरा भला कहना कोई समझ आती नहीं है। फिर देखिए अब्दुल कादिर साहब बलूचिस्तान से उनको टिकट दिया, फिर काजी वो पैसे दे रहे थे, वापस ले लिए टिकट, फिर अपने वोटों से उनको MPA सेनेटर बनवा दिया। यानी ये समझ नहीं आती, सब सच्ची बात है ये। देखिए बात आपको पहले एक चीज ये समझने की जरूरत है कि आप सिस्टम के अंदर रह के खेल रहे हैं। सिस्टम के अंदर रह के या तो आप कोई इनकलाब लाने की कोशिश कर रहे हो ना, कि खूनी इनकलाब आ रहा है, आपने सबको गोली मार दी, फिर ऐसे सिस्टम के अंदर रह के आपने उन लोगों को आउट करना एक बहुत मुश्किल काम है, और खान साहब ने इसको टेकअप किया हुआ है। तो एक ऑप्शन तो ये है कि आप कुछ ना करें, घर बैठ जाएं, साइड पे हो जाएं, क्योंकि आप बहरहाल इस सिस्टम को रह के इसके अंदर जो माफियाज बैठी हुई हैं, जिनको आपने खान साहब ये इस पे वर्किंग क्यों नहीं करते कि एक बड़ा धड़ा, एक बड़ा ग्रुप, एक बड़ा उनका माजी का दोस्त उनके खिलाफ पूरी लॉबिंग कर रहा है, लोग उसके साथ हैं, उन्होंने वोट नहीं दिया, कल शायद इसलिए दे दें कि उनको डर है डिफेक्शन क्लास का कि वो कहीं डिस्क्वालीफाई ना हो जाए, इसलिए शायद खड़े हो जाए साहब। देखिए खान साहब का हमेशा से बड़ा क्लियर स्टैंस रहा है। जब मैंने PTI ज्वाइन भी की थी तब भी एतराज़ात थे कि अजीब किस्म के लोग पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं, और उन्होंने उसका बड़ा क्लियर सा एक जवाब दिया था कि ये लोग ये कह के आ रहे हैं कि हम चेंज होना चाहते हैं, हम बेहतरी लाना चाहते हैं। कल अगर गवर्नमेंट में आने के बाद इन्होंने कोई ऐसी हरकत की जो हमारे बुनियादी नजरियात की नफी करती हुई तो मैं उनको माफ़ नहीं करूँगा, और मैं अभी तक वो इस बात पर कायम है, और जब तक वो इस पर कायम है हम भी उनके साथ। तो बिना खानी साहब ये बताइएगा कि मौलाना फजल रहमान साहब ने ऐलान कर दिया कि PDM कल के इजलास में शिरकत नहीं करेगी, मैदान में रहें, जाके सामने खड़े होकर दिखाएं, अपने वोट पूरे उनके सामने खड़े करें। बाइकाट का फायदा क्या होगा? ये लीडरशिप की एक वो स्ट्रेटजी है, और क्योंकि नो कॉन्फिडेंस हम नहीं लेकर आए, हम उसका हिस्सा नहीं बनना चाहते। प्राइम मिनिस्टर साहब अपने मेंबर्स से लेना चाहते हैं कि वो कॉन्फिडेंस का वोट तो वो लें, और जिस तरह से जो है वो एकदम से, क्योंकि इमरान खान साहब ना हालात देखते हैं ना कुछ चीज़ें देखते हैं, तो वो सोचे समझे बगैर जो है वो मूव कर जाते हैं। तो वो सारी चीज़ें हैं। और अगर आप इस जो ख़ास तौर पर जो इजलास समन किया गया है प्रेसिडेंट के जानिब से, उसमें अगर आप वो आर्टिकल 91 की 7 शिक नंबर 7 अगर आप पढ़ें तो उसके मुताबिक अगर मतलब वो खुद एक चार्जशीट है प्राइम मिनिस्टर के ऊपर कि वो जो है अपने प्राइम मिनिस्टर पे, वजीर आजम पे जो है वो प्रेसिडेंट साहब जो है वो एतमाद नहीं कर रहे। तो ये सारी चीजें हैं। अगर आप देखें तो वही है ना। जी जी, तो मैं वही कह रही हूँ ना कि मतलब वो जिस तरह के वो एकदम से वो मतलब उन्होंने वो ठीक है, अगर वो उनको एतमाद के वोट का इतना ही था, हम तो पहले से ही बात कर रहे थे नो कॉन्फिडेंस के हम लेकर आएंगे प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ, लेकिन वो उनको अगर वो देखते आगे थोड़ा सा इंतजार करते तो। लेकिन इमरान खान साहब की तबीयत में एक बेचैनी है, एक बेइत्मीनानी है, जो जिसकी वजह से वो ये कोई काम जो है वो ढंग से कर नहीं पाते। असल में वो जो बार बार हम बात करते हैं इनकॉम्पिटेंसी की, तो
وہ یہاں پر جو ہے وہ بات پوری اترتی ہے. اور اگر آپ دیکھیں کہ جس طرح سے انہوں نے اپنی کل کی جو تقریر میں الیکشن کمیشن کے خلاف جس طرح سے اور ان کے وزراء نے اور جس طرح سے وہ غصہ اتارا ہے اس کے اوپر, تو جب 18 میں یہ جو ہے وہ الیکشن جیت کر آئے اور وہ بھی سارا ایک ریگنگ کا وہ تھا سارا وہ وہاں پر اس وقت مطلب جو سچویشن تھی, اور اس میں تو ان کو وہ ہضم ہو گیا. لیکن جب اب کل جب سینٹ کے جب وہ مطلب ان کا اپنا کینڈیڈیٹ جب ہار گیا تو وہ الیکشن کمیشن وہاں پر ان کو ناکام نظر آیا. تو یہ تھوڑا سا اگر یہ واقعی اگر چینج لاتے ہیں, ریفارمز لے کر آنا چاہتے ہیں, تو یہ 3 سال ہونے پہ آ رہے ہیں. یہ چاہتے تو الیکشن کمیشن کے اس میں جو ہے الیکشن کے اس میں الیکٹورل پروسیس میں جو ہے امینڈمنٹس کر سکتے تھے, کوئی آئینی طور پہ جو ہے وہ راستہ اختیار کر سکتے تھے. لیکن ان کو شاید وہی بار بار ایک بات کہنی پڑتی ہے کہ انکمپیٹنسی. تو وہ انکمپیٹنسی کی یہ حالات ہیں کہ آج یہ یہاں پر پہنچ گئے ہیں, اور ملک میں کوئی ایک رتی برابر بھی جو ہے کوئی تبدیلی نہیں آئی, بلکہ ہم 100 سال اور پیچھے چلے گئے ہیں. ادویات کی بات کر لیں, آٹے کی بات کر لیں, آپ جو بھی چیز اٹھا کے دیکھ لیں تو جو ہے وہ مہنگائی کا جو ہے ایک سمندر ہم پہ ٹوٹ پڑا ہے. پہلے ہم سفید پوش لوگ جو ہے وہ آسانی سے زندگی گزار لیتے تھے, اب وہ مطلب ہم لوگوں کے لیے بھی مشکل ہو گیا. تو غریب تو بیچارہ کیا کرتا ہوگا. تو میں یہی کہوں گی کہ اب اگر اللہ کرے کہ کل ان کو اعتماد کا ووٹ نہ ملے, یہ اپنے گھر میں جائیں اور ہمیں معاف کریں پاکستان کو. ملک احمد خان صاحب, اگر اعتماد کا ووٹ نہیں ملتا دین اسٹریٹجی کیا ہوگی آپ کی اپوزیشن کی جماعتوں کی؟ دوسرا یہ بتائیے گا کہ جو مریم نواز صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ پیسہ نہیں ہمارا ٹکٹ چلا ہے, جس پہ بڑا اعتراض ہے اس وقت حکومت کو, یہ ٹکٹ چلانے والی بات بھی دراصل کرپشن ہے. نہیں دیکھیں, وہ تو بڑی سادہ سی وضاحت ہے اس بات کی کہ اگر ان کو یہ اعتراض ہے اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ انڈیوس کیا ہے یا کوئی اس طرح کی ترغیب دی ہے یا لالچ دی ہے کہ ہمارا ٹکٹ ہوگا, تو یہ ہم نہیں دے رہے کہ ہمارا ٹکٹ ہوگا. یہ ان کی پارلیمنٹری پارٹی میں بیٹھے لوگوں کی اپنی خواہش ہے, جس کے تابع وہ یہ اپنی خواہش کے تابع اس کا وہ اظہار بھی کر رہے ہیں. تو اس بات پر ان کا یہ کہنا, تو وہ اگر تو ہماری پارٹی کی طرف سے کوئی بات ایسی کی جاتی تو پھر غالباً یہ اس کو آپ اس کا یہ مطلب نکال سکتے تھے کہ ہم نے انڈیوس کیا. لیکن ہم تو نہیں کہہ رہے کہ یہ کوئی اس طرح کی بات کہ ہم ٹکٹ دیں گے آپ ہماری طرف آئیں. یہ اس گورنمنٹ کی نان پرفارمنس کی بنیاد پہ ان کی اس وقت جو ایک بالکل ان پاپولر صورتحال ہے, بھلے وہ مہنگائی کی وجہ سے ہے, بھلے مس گورننس کی وجہ سے ہے, بھلے اس سماجی ایک تقسیم انہوں نے قائم کر دی ہے جس میں ان کا یہ خیال ہے. دیکھیں آج کل ایک نارسزم کا دور ہے, اور وہ یہ ایک میں ود نو آفینس ٹو سوشل میڈیا, لیکن جو اس کے یوزرز ہیں ان کے میں قطعی طور پہ, لیکن ہوتا یہ ہے کہ آپ اپنے ہی کچھ مخصوص افراد کے ساتھ آپ ایک خاص قسم کے ماحول میں ایک خاص قسم کے فیڈ بیک کے ساتھ اٹیچ ہو جاتے ہیں, اور ایک آلٹرنیٹ ٹروتھ آپ کے سامنے ہوتا ہے, ریئلٹی سے ڈائیورسڈ ہوتا ہے. اور اس کی پرفیکٹ ایگزامپل ہم نے ان پروسیڈنگز میں دیکھی جب وہ فیس بک کی پروسیڈنگز امریکن سینٹ کے اندر چل رہی تھیں. تو اس میں یہ ایک آلٹرنیٹ سمجھ بیٹھے ہیں کہ شاید یہ درست ہیں, لیکن وہ حقیقت پر مبنی نہیں ہے. اب جیسے یہ بات ہے کہ ایک طرف تو اگر آپ کی اپنی پارلیمانی پارٹی ہو کہ اگلے الیکشنز میں وہ مسلم لیگ کا ساتھ دیں گے یا پی ڈی ایم کا ساتھ دیں گے, تو پھر اس میں کسی کو انڈیوس کرنے کی بات تو نہیں آتی. اچھا, دوسری جو بات میں اگر آپ مجھے اجازت دیں اور وقت ہے تو دیکھیں, کل کے ووٹ لینے کے لیے جاتے وقت یہ خیال ہے کہ وہ پورے کر لیں گے. میرا خیال ہے کہ ان کو یہ ایک بڑا اپ ہل ٹاسک ہے, بڑا یہ چیلنج ہے. اور وہ چیلنج کیوں نہیں, میرا یہ خیال ہے کہ کچھ کیونکہ وزیر اعظم کا اپنا رویہ اس بات کی نشاندہی کر رہا ہے کہ وہ مشکل میں ہیں اور لوگ ان کے ساتھ کچھ زیادہ کمفرٹیبل نہیں ہیں. اور یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ پارلیمنٹیرینز جن کو آپ نہیں دیکھیں, اس کے لیے تو بالکل وہ آپشن ہم نے ڈسکارڈ تو نہیں کی, وہ سامنے ہوگی. اور اس پہ جب بھی پی ڈی ایم کی لیڈرشپ فیصلہ کرے گی کہ کب اس کو ہم نے سامنے لانا ہے, وہ آرٹیکل آج 91(7) کی باری آئی ہے, کل کو 95 کی باری بھی آ جائے گی, اس میں کون سی ایسی تشویش کی بات ہے, ضرور ہوگا وہ. میرے ملک سے ایک چھوٹی سی میں کمرشل بریک اور لے لوں, اس کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے. پیپلز پارٹی آنا چاہتی ہے پنجاب میں,
पंजाब में चैलेंज कर रही है कि अदम एतमाद की तहरीक अब अगले मरले पर पंजाब में होगी, हटाया जाएगा पंजाब के वज़ीर आला को। देखते हैं ये होगा कैसे, इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद। पूरा में एक बार फिर खुशामदीद। राजा साहब ये बताइएगा, पीपल्स पार्टी ने ऐलान कर दिया बिलावल भुट्टो साहब ने कि वो आ रहे हैं पंजाब की हुकूमत टॉपल करेंगे, अदम एतमाद की तहरीक लाएंगे, तो तैयार है? सर इससे पहले अगर मुझे इजाज़त दें तो मोहतरमा कायम खानी साहिबा ने 2-3 दफ़ा कहा कि इनकॉम्पिटेंट पीटीआई की गवर्नमेंट है, तो मैं बड़े एहतराम के साथ ये कमेंट करना चाहूँगा कि उनकी शायद अभी उम्र कम है। 2 पीपल्स पार्टी की जो गवर्नमेंट थी, क्योंकि हमारी फैमिली हमेशा से नून के अपोजिंग धड़े में ही रही है, और पीपल्स पार्टी में जब हमने 2 दफ़ा गवर्नमेंट की पंजाब में, और दोनों दफ़ा यही इल्ज़ामात के इनकॉम्पिटेंट हैं। कॉम्पिटेंट सिर्फ शायद शहबाज शरीफ साहब ही हैं यहाँ पे, बाकी शहबाज साहब का मान रहे हैं? मैं मान नहीं रहा, क्योंकि अपनी किताबों में वो कॉम्पिटेंट है ना, तो जो और भी तो ये भी आ जाएंगे, ये शौक पूरा कर लें, अभी ये पंजाब में आने की कोशिश करें। जब इनका कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट पैदा होगा नून लीग के साथ, तो फिर इनको समझ आ जाएगी कि कौन कॉम्पिटेंट है कौन इनकॉम्पिटेंट है। कहते हैं इनका फार्मूला चलाया पंजाब में सेनेट के इंतखाबात के मौके पर पुरअमन तरीके से इंतखाब कराने का। पीपल्स पार्टी को भी उसी तरह की माफिया का सामना करना पड़ा था पंजाब में, और तब इनकी इनकॉम्पिटेंस जो जिसको ये आज इनकॉम्पिटेंस कह रही है ना, ये भी यही शो कराई गई थी, क्योंकि पंजाब में इतनी एंट्रेंच्ड है 85 ऑनवर्ड्स नून लीग, और इवन काफ लीग भी जो कि नून लीग की एक सबसेट था और उसी से निकली थी, तो ये इतने एंट्रेंच्ड हैं कि यहाँ पे जो भी कोई आएगा ना, उसको एक दफा तो उसको हिलाने के लिए कुछ थोड़ा टाइम चाहिए होगा। आप मानते हैं कि इस वक्त पीएमएलएन पंजाब पे काबिज जमात है? जी एंट्रेंच्ड है, बिल्कुल काबिज है। हम तो ये 2 साल से यही कह रहे हैं। पीपल्स पार्टी की भी जो गवर्नमेंट थी, उसको भी इनकी जो ब्यूरोक्रेसी थी, जो लोग इनके बैठे हुए थे, उन्होंने पूरी कोशिश की कि ना चल सके। हम किसी हद तक कामयाब हो गए उनको हिलाने जुलाने में, और अगर हमारा ये टेन्योर कंप्लीट हो जाता है तो पहली दफा यहाँ पे किसी और की भी फुट होल्ड्स होंगे। खतरा कोई नहीं उस्मान बुज़दार साहब को? नहीं, खतरा तो देखें, जब आप गवर्नमेंट में और थिन मेजॉरिटी के साथ हैं तो खतरा तो हर वक्त ही रहता है, इसमें कौन सी कोई अचंभे की बात नहीं है। बड़ी मतलब ये ऑब्वियस सी बात है ना, अगर मैं कहूँ कि कोई खतरा नहीं है, ज़ाहिर सिंपल मेजॉरिटी तो नहीं है पीटीआई के पास। काफ लीग अगर सपोर्ट करती रही तो गवर्नमेंट रहेगी, काफ लीग चली गई तो आपकी गवर्नमेंट गई, ऑब्वियसली। इसमें क्या मतलब, मैं अगर ये कहूँ कि तो मैं बेवकूफ होऊंगा ना। अब तो जहाज भी नहीं आपके लिए चलने को तैयार कि जहाज चलेगा। जहाजों वाली बात कोई नहीं। आपको जब ये सिंपल मेजॉरिटी तो चाहिए ना, तो आपका जहाज हो ना हो उसको, ये तो एक वैसी है, वो एक सिंबलिज्म यूज कर रहे हैं ना आप। लेकिन काफ लीग अगर फैसला करती है कि उसने नहीं रहना, ठीक है, तो उनको ये राइट है, डेमोक्रेसी कैसा है। लेकिन क्या ये नून लीग को सूट करता है? वो मलिक साहब से पूछ ले कि वो अपने तमाम वोटों के साथ काफ लीग को बनाना चाहेंगे। अगर बनाना चाहेंगे तो आ जाएगी, इसमें क्या बात है। रुबीना कायम खानी साहब 7 वोटों के साथ पंजाब पर यानी हुकूमत का ख्वाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब देख रहे हैं, कैसे शर्मिंदा ताबीर होगा? देखिए, जब गिलानी साहब का अभी सेनेट का जब इलेक्शन नहीं हुआ था, हमने अपना कैंडिडेट खड़ा किया और सब कह रहे थे कि इस पार्टी को ये नहीं करना चाहिए था, और गिलानी साहब जैसी एक कदावर शख्स और जो है वो अगर मतलब वो हार जाते हैं तो एक बड़ा वो एम्बैरेसमेंट। लेकिन आप देखें कि लोगों को जो है वो एतमाद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे, और इसी तरह से क्योंकि जब भी कोई भी कदम उठाया जाता है अपोजिशन की तरफ से या बात की जाती है, तो वो नज़र आ रहा होता है पहले से ही कि हुकूमत की जड़ें कितनी कमज़ोर हैं। तभी अपोजिशन जो है वो बात करती है कि अभी नो कॉन्फिडेंस आएगा, अभी हम ये मूव करेंगे, क्योंकि हुकूमत जो है बड़ी लो पिच पे खेल रही होती है और उस पर जो है वो उनका वो सिस्टम नज़र आ रहा होता है, तो उस पर जो है अपोजिशन बात करती है। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि अगर चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने ये बात की है तो खुद जिस तरह से अभी सेनेट के इलेक्शन में हुकूमती अरकान जो है वो उन्होंने अपने प्राइम मिनिस्टर के साथ नहीं थे, तो वो पंजाब में भी यही होगा कि सीएम सिंध जो है और सीएम पंजाब जो है वो इसी तरह से काबिल कबूल हो सकते हैं। चौधरी परवेज इलाही पीएमएलएन के लिए कैसे काबिल कबूल होंगे? इस पे इत्तेफाक कैसे होगा पीपल्स पार्टी का और पीएमएलएन का? देखिए, जिस तरह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और नून लीग ने तो हमेशा एक मुफाहमत की सियासत की है, सीओडी भी किया, लेकिन एक हट धर्मी के साथ और एक बड़ा, जी बिल्कुल, हमेशा आप देखें कि जब भी अगर मुल्क की बात हुई, मुल्क के सिस्टम की बात हुई, तो हमने कोशिश की, और ख़ासतौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कोशिश की कि तमाम जमातों का जो है वो कंसेंसस लिया जाए और उनको ऑन बोर्ड रखा जाए। तो इसी तरह से हम जो है काफ लीग को जो है जो
جو پرویز الہی صاحب ہیں اور ان کو ہم لیں گے آن بورڈ. اگر وہ خود بھی ان کے ممبران پنجاب میں کافی سارے آپ دیکھتے رہے ہوں گے پچھلے دنوں کافی جو ہے ایم پی ایز ناراضگی کا جو ہے وہ اظہار کر رہے تھے اور عمران خان صاحب کے خلاف جس طرح سے ان کے اسٹیٹمنٹس آ رہے تھے حکومت کے خلاف, تو یہ بالکل آپ دیکھیں گے کہ یہ کیونکہ اب بات ہماری نہیں ہے کہ ہم چاہتے ہیں, اب جو ہے وہ لوگ جو خاص طور پر جو ممبران ہیں پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے وہ چاہتے ہیں, کیونکہ جب وہ اپنے حلقوں میں نہیں جا پا رہے ہیں, وہ اپنی جو کانسٹیٹوئنسیز ہیں ان میں لوگ ان سے سوال کرتے ہیں کہ آپ نے ہمارے لیے کیا کیا ان 3 سالوں میں, آپ نے کیا بہتری لے کر آئے, کیا تبدیلی لے کر آئے جس کے اوپر آپ نے ہم سے ووٹ لیا. تو وہ سوال کرتے ہیں, تو وہ ظاہر سی بات ہے ان کو اپنا سروائیول چاہیے. اگر وہ لوگوں کو ڈیلیور نہیں کریں گے تو ان کا حکومتوں میں بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو وہ ہر جو بھی میں یہ کہوں گی سیاستدان ہوتا ہے وہ اس چیز کو دیکھتا ہے کہ اس کی حلقے کی سیاست کتنی خراب ہو رہی ہے, تو وہ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے. ملک احمد خان صاحب, پنجاب میں کیا ہونے والا ہے؟ بلاول صاحب کے اعلان کے بعد پی ایم ایل این بھی متحرک ہے, کسی ایسے فارمولے پہ جا سکتی ہے؟ کیونکہ پیپلز پارٹی بینیفیشری رہی ہے ہمیشہ سے, صادق سنجانی صاحب ہوں, سلیم مانڈی والا صاحب کا مسئلہ ہو, یا ابھی یوسف رضا گیلانی صاحب کا معاملہ ہو. ملک صاحب یہاں دو مختلف اپروچز کا معاملہ ہے. ایک اپروچ تو وہ ہے جس کا اظہار مسلم لیگ کی قیادت کر رہی ہے عامی, اور ان کا خیال یہ ہے کہ یہ پی ڈی ایم کا جو قیام تھا یہ صرف حکومتوں کے خاتمے کا مقصد نہیں تھا, اور وہ یہ تھا کہ اس میں آئین کی بالادستی کے لیے, سویلین سپریمیسی کے لیے, آپریشن کے خلاف, جہاں پر یہ ایک تاثر ابھرتا ہے کہ جہاں پر بنیادی حقوق بھی جو ہیں وہ بھی بڑی مشکل سے آپ اپنے سنبھال کے چلتے ہیں. تو اس قسم کی ایک تحریک کا وجود قائم کرنا مسلم لیگ کا موقف یہ تھا, اور غالباً ابھی بھی یہی ہے, جو ہمیں تاثر ملتا ہے وہ بھی یہی ہے. آن دا ادر ہینڈ زرداری صاحب اس پہ بڑے کلیئرلی کہہ چکے ہیں کہ ٹو اچیو دا اینڈ مینز میٹر کرتی ہیں کہ کیا ہوں گی. اب آئین سسٹم موجود ہے, اسمبلیاں موجود ہیں, چاہے وہ جیسی بھی ہیں, لیکن ان کے اندر رہ کے بھی اس کی ایک ایگزامپل آپ کے سامنے یوسف رضا صاحب کے ملک صاحب پھر ہم یہ سمجھیں پنجاب حکومت ہٹانے کی تیاری مکمل ہو چکی ہے؟ دیکھیں, میں آئی ایم ان نو پوزیشن ٹو سے دیٹ کہ یہ فیصلہ کیا ہوتا ہے, لیکن اگر پی ڈی ایم کی لیڈرشپ یہ کنسنسس سے فیصلہ کرتی ہے تو بالکل بھرپور ایک ہم اپنی ایفرٹ کریں گے. اور پیپلز پارٹی کے لیے تو پرویز سب قابل قبول ہو سکتے ہیں, پی ایم ایل این کے لیے بھی قابل قبول ہوں گے. جماعتی سطح پہ جب فیصلہ ہوگا تو اس کے ساتھ جو پی ڈی ایم کی لیڈرشپ فیصلہ کرے گی تو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. بہت بہت شکریہ ملک احمد خان صاحب, مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما سے موجود رہے, یاسر معین صاحب آپ کا بہت شکریہ, ربینہ قائم خانی صاحب, آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. ناظرین آج کے پروگرام تک, کل انشاءاللہ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.